बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर किया करें। एक दफ़ा हज़रत अली और सैयदा फ़ातिमातुल ज़हरा दोनों 8 पहर से भूखे थे। शाम के करीब एक ताजर के ऊँट आए। इसे ऊँटों से सामान उतरवाने के लिए एक मज़दूर की ज़रूरत थी। हज़रत अली ने इसके काम के लिए अपने आप को पेश किया और रात तक इसके ऊँटों का सामान उतारा। ताजर ने 1 दरहम मेहनत का मुआवजा दिया। चूँकि रात ज़्यादा हो चुकी थी इसलिए खुर्दोनोश की दुकानें बंद हो चुकी थीं। ताहम एक दुकान से जौ मिल गए। शेर खुदा 1 दरहम के जौ लेकर घर आए। सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से देर से राह तक रही थी। शौहर को देखकर बाग-बाग हो गई। जो इनसे लेकर चक्की में पीसे, फिर इनको गूँधा, आग जलाई और रोटी पकाकर अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने रख दी। जब वो खा चुके तो खुद खाने बैठी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे इस वक्त सैयदुल बशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कौल मुबारक याद आया कि फ़ातिमा दुनिया की बेहतरीन औरतों में से हैं। एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाना अक़दस में खाने को कुछ ना था। सैयदतुल निसा हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर का भी यही हाल था। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूख की हालत में काशाना अक़दस से बाहर निकले। रास्ते में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर फ़ारूक मिल गए। इत्तेफ़ाक से वो भी इस दिन फ़ाक़ा से थे। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दोनों को साथ लेकर हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के घर तशरीफ़ ले गए। इस वक्त हज़रत अबू अय्यूब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने खजूरों के बाग में गए हुए थे और घर में खाने की कोई चीज़ मौजूद ना थी। हज़रत अबू अय्यूब की ज़ौजा मोहतरमा ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशामदीद कहा। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अबू अय्यूब कहाँ हैं? हज़रत अबू अय्यूब का बाग मकान के बिल्कुल करीब था। उन्होंने रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनी तो खजूरों का एक गुच्छा तोड़कर बेताबाना दौड़ते हुए घर पहुँचे और ये कुछ मेहमानाने अज़ीज़ की खिदमत में पेश किया। इसके साथ ही फ़ौरन एक बकरी ज़िबह की, आधे गोश्त का सालन पकवाया और आधे के कबाब बनवाए और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोटी पर कुछ गोश्त रखकर फरमाया, इसे फ़ातिमा को भेज दो, इस पर कई दिन का फ़ाक़ा है। हज़रत अबू अय्यूब ने तामील इरशाद की और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रुफ़क़ाए किराम के साथ खाना खाया। ये पुरतकल्लफ़ खाना खाते हुए हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिक्कत तारी हो गई और फरमाया, अल्लाह ने फरमाया है कि क़यामत के दिन बंदों से दुनियावी नेमतों के बारे में पूछा जाएगा, यानी इन नेमतों का हक़ तुमने कैसे अदा किया। एक दिन सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर तशरीफ़ ले गए। आपने देखा कि सैयदतुन निसा यानी ऊँट की खाल का लिबास पहने हुए हैं और इसमें भी 13 पेवंद लगे हुए हैं। वो आटा गूँध रही हैं और ज़बान पर कलाम अल्लाह का विर्द जारी है। हज़ूर ये मंज़र देखकर अब दीदा हो गए और फरमाया, फ़ातिमा दुनिया की तकलीफ़ का सब्र से ख़ात्मा कर और आखिरत की दायमी मुसरत का इंतज़ार कर। अल्लाह ताला तुम्हें नेक अजर देगा। हज़रत अली फरमाते हैं कि एक दफ़ा हम पर कई दिन ऐसे गुजर गए कि ना तो हमारे पास खाने की कोई चीज़ थी और ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इसी ज़माने में एक दिन मैं कहीं जा रहा था कि रास्ते में एक दिनार पड़ा पाया। थोड़ी देर मैंने सोचा कि इसे उठाऊं या ना उठाऊं। आखिर मैंने इसे उठा लिया क्योंकि सख्त मुसीबत तंगदस्ती में मुब्तला था। इसे लेकर एक दुकानदार के पास आया और आटा खरीद कर फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास ले गया और इनसे कहा, इसे गूँधो और रोटी पकाओ। उन्होंने आटा गूँधा शुरू किया। इस वक्त भूख की वजह से इनकी कमज़ोरी की ये कैफियत थी कि कमर झुक गई थी और इनकी पेशानी के बाल लगन तक पहुँच रहे थे। बहरहाल उन्होंने जूं तूं करके आटा गूँधा और रोटी पकाई। फिर मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर ये वाक़या अर्ज़ किया तो आपने फरमाया, इसे खा लो, अल्लाह ताला ने तुमको ये रिज़्क़ दिया है। हज़रत इमरान बिन हुसैन से रिवायत है कि मैं एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर था कि सामने से हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा आईं और बिल्कुल हज़ूर के सामने खड़ी हो गईं। आपने फरमाया, ए फ़ातिमा करीब आओ। ये ज़रा करीब हुई। आपने फिर फरमाया, ए फ़ातिमा करीब हो। ये आपसे और करीब हो गईं और बिल्कुल आपके सामने खड़ी हो गईं। इस वक्त इनके चेहरे पर सर्दी छाई हुई थी और खून नहीं था। हजूर ने अपनी उंगलियां फैलाईं, फिर अपनी हथेली हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के सीने पर रखी और अपना सर मुबारक उठाकर फरमाया, ऐ मेरे अल्लाह, भूखे के पेट को भर देने और हाजित को पूरा करने वाले और गिरे हुए को बुलंद करने वाले, फ़ातिमा बिनते मोहम्मद को भूखा ना रख।
اس وقت میں نے دیکھا کہ بھوک کی وجہ سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر جو پیلا پن تھا وہ جاتا رہا اور خون ظاہر ہو گیا۔ اس واقعہ کے چند دن بعد میں نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ اے عمران، مجھے اس وقت سے کبھی بھوک نے نہیں ستایا۔ ایک بار سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بخار آ گیا۔ رات انہوں نے سخت بے چینی اور مشکل میں کاٹی۔ حضرت علی کا بیان ہے کہ میں بھی ان کے ساتھ جاگتا رہا۔ پچھلے پہر ہم دونوں کی آنکھ لگ گئی۔ فجر کی اذان سن کر بیدار ہوا تو دیکھا کہ فاطمہ رضی اللہ عنہا وضو کر رہی ہیں۔ میں نے مسجد میں جا کر نماز پڑھی، واپس آیا تو دیکھا کہ فاطمہ رضی اللہ عنہا معمول کے مطابق چکی پیس رہی ہیں۔ میں نے کہا فاطمہ، تمہیں اپنے حال پر رحم نہیں آتا؟ رات بھر تمہیں بخار رہا، صبح اٹھ کر ٹھنڈے پانی سے وضو کر لیا، اب چکی پیس رہی ہو، خدا نہ کرے زیادہ بیمار ہو جاؤ۔ ایک بار رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی صحابی کو دفن کر کے آ رہے تھے کہ راستے میں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مل گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، بیٹی کہاں گئی تھیں اور گھر سے کیوں نکلی ہوئیں؟ فاطمہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، ہمسایہ کے گھر میں موت ہو گئی تھی، وہاں تعزیت کے لیے گئی تھی۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے شادی کی اور تنگ دستی کی وجہ سے یہ حال تھا کہ ہمارے پاس مینڈے کی کھال کے علاوہ اور کوئی بستر نہیں تھا جس پر ہم رات کو سو جاتے، دن کو اس میں پانی لادنے والے اونٹ کو چارہ کھلاتے تھے۔ میرے پاس حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے علاوہ کوئی خدمت گزار نہیں تھا۔ اسی طرح ایک بار قریش کسی جگہ اکٹھے ہوئے مشورہ کرنے لگے کہ مدعی نبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یکدم اس طرح حملہ کریں کہ انہیں مار مار کر زخمی اور بے ہوش کر دیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اس وقت بھی کمسن تھیں۔ انہوں نے یہ سب کچھ اپنے کانوں سے سن لیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی سازش کی اطلاع کر دی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیٹی گھبراؤ نہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ہلاک کرے گا۔ یہ کہہ کر آپ گھر سے نکلے اور مسجد الحرام میں تشریف لے گئے۔ سازشیوں نے آپ کو دیکھا تو آنکھیں نیچی کر لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مٹھی بھر خاک ان کی طرف پھینکتے ہوئے فرمایا، بیٹی جس کافر پر مٹی پڑی جنگ بدر میں وہ دوزخ کی غذا بن گیا۔ حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاطمہ بطول رضی اللہ عنہا سے اذن، جسے اجاب کہتے ہیں، لے کر نکاح تو کر ہی دیا، اب انہیں روانہ کرنا تھا۔ گھر تشریف لے گئے تو کیا دیکھتے ہیں، سیدہ علی مقام غمگین سی بیٹھی ہیں اور سادہ سا لباس پہنے سر جھکائے کچھ پریشان نظر آتی ہیں۔ پوچھا، کیا بات ہے بیٹی؟ مگر وہ شرم کے مارے خاموش رہیں۔ فرمایا، بیٹی میں جانتا ہوں کہ علی غریب ہے، کنگال اور تنگ حال ہے، کرائے کی جھونپڑی میں رہتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، نہ ان کے پاس دولت ہے اور نہ ان کا اپنا مکان ہے، نہ ان کی جائیداد ہے، اور یہ بھی درست ہے کہ میں نے اچھے دولت مندوں اور کھاتے پیتوں کی درخواستیں نامنظور کی، مگر اے فاطمہ، اپنی رنجیدہ ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ شاہد ہے، میری برادری میں علی سے بہتر کوئی نہیں تھا جسے میں تیرے لیے منتخب کرتا۔ بیٹی اگر علی تنگ دست ہیں تو فکر نہ کر، اللہ مالک ہے، یہ دنیا کی مفلسی و غریبی چند روزہ ہے، تو آخرت پر نگاہ رکھ، اس کی کشادیوں کو دیکھ، کیونکہ عقبہ کے دولت بھرے خزانے تیرے لیے ہیں اور اللہ تعالیٰ تجھے ان کا مالک بنائے گا۔ ایک مرتبہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے ہاں تشریف لے گئے۔ آپ کے پیچھے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم ایک نابینا صحابی بھی اندر چلے گئے۔ انہیں دیکھ کر سیدہ فاطمہ دوڑیں اور کوٹری میں چھپ گئیں۔ جب وہ چلے گئے تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، بیٹی تم کیوں چھپ گئی تھیں؟ ام مکتوم تو نابینا ہیں۔ سیدہ عالم نے جواب دیا، ابا جان، اگر وہ نابینا ہیں مگر میں تو نابینا نہیں ہوں کہ خواہ مخواہ غیر محرم کو دیکھا کروں۔ سیدہ فاطمہ الزہرا کی وارفتگی سنت اس درجہ ترقی کر گئی تھی کہ بعض وقت خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنا کوئی سابقہ عمل یا حکم یا ارشاد بدل دیتے تو یہ سنت رسول آپ کو آگاہ فرماتی کہ حضور آپ نے یہ کام فلاں وقت میں یوں کیا تھا اور اب یوں کر رہے ہیں، ایسے کیوں ہیں؟ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا دیدہ دناستہ کرتے تھے، کیونکہ جب کسی مصلحت کی بنا پر بحکم الہی پہلا حکم منسوخ ہو جاتا تو آپ اللہ ہی کے حکم سے نیا مسئلہ بیان فرماتے تھے، کبھی جواز کے لیے کرتے کہ یوں بھی ٹھیک ہے اور یوں بھی ٹھیک ہے،
بی بی فاطمہ بطول نے جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں یہ سن لیا کہ گوشت کھایا جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اونٹ کا گوشت کے الفاظ ارشاد فرمائے، مگر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے اونٹ کا لفظ نہ سنا اور مطلق گوشت سمجھ لیا، اس لیے اسی پر عمل شروع کر دیا۔ ایک دن جناب فخر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محبوب بیٹی کے ہاں تشریف لے گئے۔ اس روز فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے گوشت پکا رکھا تھا۔ حضور نے بھی تناول فرمایا۔ جب کھا پی کر فارغ ہوئے تو نماز کا وقت ہو گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلے وضو ہی سے نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے عرض کی، حضور وضو کر لیجئے، اور پھر وہ الفاظ کہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے سنے تھے، وہ دہرا دیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن کر مسکرائے، فرمایا، بیٹی، دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں، یہ اونٹ کا گوشت تھوڑا ہی تھا۔